बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ साफ़ी हज़रात, आज 14 अगस्त है। पूरी कौम खुशी मना रही है, लेकिन आज के दिन सरकारी लोड शेडिंग की वजह से लोगों के लिए रहमत का दिन भी एक ज़हमत का दिन बनाया गया। पीटीआई और पीडीएम एक निज़ाम का तसलसल है। ये दोनों स्टेटस को के फैसिलिटेटर हैं और पीपल्स पार्टी समेत इन तीनों पार्टियों ने फौजी घमलों में परवरिश पाई है और इस्टेब्लिशमेंट के आशीर्वाद से ये बारी बारी हुकूमत में आए हैं। इन तीनों पार्टियों के साथ निज़ाम बदलने का, मईशत बेहतर बनाने का, लोगों की ज़िंदगी में कोई हकीकी तब्दीली और खुशियाँ लाने का कोई प्रोग्राम नहीं है। मुल्क में माफियास के मुख्तलिफ क्लब है और इन जतों ने अपने मफादात के लिए इन्हीं पार्टियों को पनागाह बनाई है और पीपल्स पार्टी के अपना और मुस्लिम लीग के अपना और पीटीआई के अपने अपने माफियाज है। इन्होंने खालिस पैसे की बुनियाद पर, झूठे और जाले प्रोपेगंडे की बुनियाद पर आवाम को यरगमाल बनाया है और इनकी माशी और सियासी दहशतगर्दी की वजह से पाकिस्तान का हर बच्चा IMF का मक़रूज़ हो गया। इनके सियासी और माशी दहशतगर्दी की वजह से हमारे इदारे तबाह हो गए, पाकिस्तान मक़रूज़ हो गया और इनके बदआमालियों का जो रिज़ल्ट और नतीजा और बोझ है वो आम आदमी पर है। ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ 30 अरब डॉलर से ज़्यादा कमाकर इधर बेचते हैं और ये माफियाज है जिन्होंने मुख्तलिफ झंडे उठाए रखे हैं। ये यहाँ लूट मार करके बाहर के बैंकों में रखते हैं। पानामा लीक्स में इनके लीडरों के नाम है, पंडोरा पेपर्स में इनके नाम है, नेब में ये लोग मतलूब है, बैंकों से कर्ज़े इन्होंने ली है और मुल्क को लूटने की हर कहानी में इन सियासी दहशतगर्दों के नाम मौजूद होते हैं। ये कभी भी एक दूसरे का एहतसाब नहीं करते हैं, ये सिर्फ शोर मचाते हैं और अपने आप को, अपनी प्रॉपर्टीज़ को और अपने बगल में जो इनके माफियाज के एजेंट उनको बचाने की फिक्र करते हैं। इसलिए हम अपनी आवाम से बात करना चाहते हैं कि अगर आज हमारी अदालतों में इंसाफ नहीं है तो इनकी वजह से, अगर गरीब के बच्चे को तालीम नहीं मिलता है तो इनकी वजह से, अगर गरीब को इलाज की सहूलत नहीं मिलती तो इनकी वजह से, अगर वापडा ने हर पाकिस्तानी की जेब पर डाका डाला है और एक तावान और एक जजिया वसूल कर रही है तो इनकी वजह से। और ये सियासी बरहमन है जिन्होंने 22 करोड़ आवाम को शूदर समझा है और ये समझते हैं कि आवाम का काम वोट देना है, सपोर्ट देना है, हमारे बंगलों का तवाब करना है और जब इनको हुकूमत मिलती है तो फिर वही काम करते हैं जिसके ख़िलाफ़ ये इलेक्शन में नारे भी लगाते हैं। पीटीआई के दौर में भी करप्शन थी और आज भी करप्शन है। पीटीआई के दौर में भी गुर्बत थी और आज भी गुर्बत में इजाफा हुआ है। पीटीआई और पीडीएम ने मिलकर IMF की हथकड़ियाँ अपनी कौम के हाथों में डाली है। इसलिए कौम के लिए एक ही रास्ता है कि एक तरक्की याफ्ता, खुशहाल, प्रोग्रेसिव और एक मीनार नूर पाकिस्तान के लिए जो दुनिया के लिए मॉडल बने, वो सिर्फ़ और सिर्फ एक ही हल है कि इस मुल्क में आईन की हुक्मरानी हो, कानून की हुक्मरानी हो और ये काम जमात इस्लामी के बग़ैर कोई भी नहीं कर सकता। सारे लोग आजमाए गए, तमाम सियासी जमातें उनके चेहरे बेनकाब हो गए, एक्सपोज हो गए। अब सिर्फ बारी है इस मुल्क में जमात इस्लामी की और मैं आवाम से अपील करना चाहता हूँ कि 14 अगस्त का पैगाम यही है कि एक इस्लामी और खुशहाल पाकिस्तान बनाने के लिए जमात इस्लामी का साथ दीजिए। जमात इस्लामी चाहती है कि इलेक्शन से पहले इलेक्शन रिफॉर्म्स हो और इलेक्शन रिफॉर्म्स के बग़ैर अगर इलेक्शन हो भी गया उसका नतीजा कोई भी तस्लीम नहीं करेगा और इलेक्शन रिफॉर्म्स के बग़ैर इलेक्शन मुतनाज़ा बनेगा।
اس لیے جماعت اسلامی کا اصولی موقف ہے کہ متناسب نمائندگی کی بنیاد پر الیکشن ہو، الیکشن کمیشن آزاد اور خود مختار، مالی لحاظ سے بھی خود مختار ہو، اور 62-63 پر عمل کیا جائے تاکہ چوروں کو، لٹیروں کو اور قوم کی دولت لوٹنے والوں کو اسمبلی میں جانے کا موقع ہی نہ ملے۔ دیکھیے، ہم مرکز میں کبھی بھی اتحادی ان لوگوں کا نہیں رہے۔ ہم 2014 کے الیکشن کے بعد مخلوط حکومت میں شامل ضرور ہو گئے تھے، لیکن پھر جدا بھی ہو گئے تھے، اور اس وقت چونکہ پی ٹی آئی کو مرکز میں حکومت نہیں ملی تھی، نہ موقع ملا تھا، نہ آزمایا گیا تھا۔ بعد میں جب ہم نے دیکھا کہ مرکز میں ان کی حکومت بن گئی، اسٹیبلشمنٹ نے ان کا ساتھ دیا، عدلیہ نے ان کا ساتھ دیا، نیب ان کے ہاتھ میں، تمام اداروں نے ان کا ساتھ دیا، اس کے باوجود بھی پی ٹی آئی ناکام ہو گئی، نااہل ثابت ہو گئی۔ پی ڈی ایم والے تو پہلے ہی ایسے تھے، اس لیے اس وقت ہم نہ پی ڈی ایم کے ساتھ ہیں نہ پی ٹی آئی کے ساتھ ہیں، اور ہم ایک متبادل قوت کے طور پر جماعت اسلامی ملک میں موجود ہے، اور ہم انڈر گراؤنڈ سرگرمیوں کا کسی غیر آئینی راستہ اختیار کرنے کا مخالف ہے۔ ہم نے الیکشن ہی کے ذریعے آنا ہے، اور اس وقت ہم عوام کو ایجوکیٹ کر رہے ہیں، یوتھ کو منظم کر رہے ہیں، اور ہر دن گزرتا ہے تو پی ڈی ایم اور پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی کے چہروں سے نقاب اتر رہا ہے، اور اب تو بچے بھی یہی کہتے ہیں کہ حل مسائل کا صرف جماعت اسلامی ہے، بزرگ بھی کہتے ہیں، مائیں بہنیں اور بیٹیاں بھی یہی کہتی ہیں کہ حل صرف جماعت اسلامی ہے، جو ایک شاندار ماضی کے ساتھ، بیداغ قیادت کے ساتھ اور ایک تجربہ کار ٹیم کے ساتھ ملک میں موجود ہے۔ دیکھیے، لسویلا میں جو حادثہ ہوا ہے وہ بہت زیادہ افسوسناک ہے، الارمنگ ہے، اور پوری قوم جاننا چاہتی ہے کہ ان کے حقائق کیا ہے۔ یہ حکومت کا فرض ہے کہ چھپانے کی بجائے قوم کے ساتھ صحیح معلومات شیئر کر لے۔ ہم بھی انتظار میں ہیں۔ بات بلور اور عمران کی نہیں ہے، ادھر جماعت اسلامی کا امیدوار میاں اسلم بھی ہے، اور یہ تو آزمائے ہوئے لوگ ہیں، یہ تو چلے ہوئے کارتوس ہے، ان کو تو ایک نہیں بار بار موقع ملا ہے۔ اگر ان کے ساتھ مسائل کا کوئی حل ہے تو اب بھی 9 سالوں سے خیبر پختونخوا میں پیپلز پارٹی کی حکومت ہے، پی ٹی آئی کی حکومت ہے، تو کر کے دکھائیں نا۔ ان کی وجہ سے معاشی بدحالی بھی ہے، اور اب تو خیبر پختونخوا جل رہا ہے ان کے ناکام پالیسیوں کی وجہ سے۔ باقی اگر عمران خان 9 حلقوں پہ کھڑے ہیں تو ایک لحاظ سے الیکشن کو مذاق سمجھتے ہیں۔ ابھی آپ نے استعفیٰ بھی دیا ہے اور آپ کھڑے بھی ہیں۔ اگر آپ الیکشن اسمبلی میں آنا چاہتے ہیں تو آپ نے استعفیٰ کیوں دیا؟ اگر آپ نے استعفیٰ دیا ہے تو پھر آپ کھڑے کیوں ہیں؟ اگر آپ الیکشن چاہتے ہیں تو آپ توڑ لیں خیبر پختونخوا کی اسمبلی کو اور توڑ لیں پنجاب اسمبلی کو۔ یہ 2 یونٹ جب خالی ہو جائیں گے خود بخود الیکشن کا سما بن جائے گا۔ تو اس لیے قوم کے ساتھ سیاست کے نام پر ایک بدترین مذاق جاری ہے۔ ہم آپ جیسے باضمیر لوگوں کو ساتھ میں لانا چاہتے ہیں، اور آپ سے یہی درخواست کرتے ہیں، اور آپ کے ذریعے پوری قوم سے، کہ سانپوں کے منہ میں دودھ ڈال کر اژدہا نہ بنائے، بچے کو پال پال کر ہاتھی نہ بنا لے۔ اور عام آدمی اسمبلی میں جائے گا تو عام آدمی کا مسئلہ حل ہوگا۔ اب جاگیردار جاتا ہے تو جاگیردار کا مسئلہ ہوتا ہے، کرب سرمایہ دار پہنچتا ہے تو اس کا مسئلہ حل ہوتا ہے، کارخانہ دار جاتے ہیں تو ان کا مسئلہ ہے۔ جب مزدور جائے گا مزدور کا مسئلہ حل ہوگا، جب غریب دکاندار پہنچے گا تو وہ غریب دکاندار کا مسئلہ، جب ایک کرایہ دار جو کرائے کے گھر میں رہتا ہے نا، وہ جب قومی اسمبلی کا ممبر بنے گا تو وہ بتائے گا کہ ایک کرایہ دار کا اصل پرابلم کیا ہے۔ اس وقت تو یہ خانزادے، شہزادے اور مغل شہزادے ہیں، ان کو کچھ پتہ نہیں ہے کہ بھوک کیا ہے، پیاس کیا ہے، گرمی کیا ہے۔ سائیکل پنکچر ہو جائے، موٹر سائیکل پنکچر ہو جائے تو اس کا علاج کیا ہے، یہ تو نہیں جانتے ہیں کہ سیب مٹی کے اندر بنتا ہے یا کسی درخت کے اوپر لگتے ہیں۔ ان کو اس کے بارے میں معلوم نہیں ہے۔ فرانس کے درآمد شدہ کتے اور پانی
اور شیمپو اور خوراک اور کپڑے وہاں سے سلے ہوئے کپڑے ان کے لیے آتے ہیں. اس لیے عوام کا فرض ہے کہ مڈل کلاس لوگوں کو ووٹ دے، وہ جائے گا تو ان کا مسئلہ حل ہوگا.